अस्सलाम वालेकुम, दिस इज कामरान सुल्तान एंड यू आर लिसनिंग टू गेट लाइफ कोचिंग विद कामरान सुल्तान। आज हमारा सेशन नंबर 30 है और आज हमारा टॉपिक है सीइंग रियलिटी। हम में से हर एक शख्स अपनी अपनी दुनिया में रहता है और हम में से हर एक का ये ख्याल होता है कि वो दुनिया जो हमने समझी है वो दुनिया ही असल दुनिया है, और मेरे ख्याल में इसमें कोई भी इससे बाहर नहीं होता, इंक्लूडिंग मी। सो इस चीज़ को समझने के लिए आज मैं आपको एक छोटी सी एक स्लाइड दिखाता हूँ। जस्ट देखिए, आप नेक्स्ट स्क्रीन के ऊपर आप जो कुछ देखते हैं आपको इससे क्या समझ में आता है। ओके, जस्ट नोटिस कि जो कुछ आपके सामने स्क्रीन पर है, व्हाट इज दिस। आपके अपने जहन में क्या ख्यालात आ रहे हैं? What are you really seeing on the screen? Look at each and every single one of these that you're seeing on the screen and think, really think. And just notice. Now, अभी आपने जो कुछ स्क्रीन के ऊपर देखा, आपके ख्याल में maybe you saw this thing or that thing. I don't want to give any interpretation to this because I know कि हर देखने वाले ने अपने अपने अंदाज से इन चीज़ों को इंटरप्रेट किया होगा। लेकिन अगर आप गौर कीजिए, जो कुछ आप स्क्रीन पर अभी देख रहे थे, ये बुनियादी तौर पे सिर्फ और सिर्फ चंद लाइंस हैं जो किसी ने खींची हैं एक पर्चे के ऊपर, मे बी कंप्यूटर के ऊपर, और कुछ शेप्स हैं, मे बी कुछ सर्कल्स हैं, और उन लाइंस और उन सर्कल्स और उन शेप्स को आपने अपने जहन में अपनी सोच के जरिए कुछ माने दे दिए, और आपको मुझको महसूस ऐसा होता है जैसे हम जो माने उसको दे रहे हैं दैट इज द केस, बिकॉज हमारी सोच हमारी अपनी रियलिटी बन रही होती है। बिकॉज मैं शुरू से आपसे जो बात कर रहा हूँ फ्रॉम डे वन, हमारा जो बेसिक परसेप्शन, हमारी जो फॉर्म होती है, हमारी जिंदगी में कुछ एक्सपीरियंसेस होते हैं, उनके बारे में हम कुछ सोचते हैं, कुछ इंटरप्रिटेशन करते हैं, जिसके नतीजे में हमारे अंदर कुछ फीलिंग्स होती हैं। नाउ हमारी जो सोच होती है, जो इंटरप्रिटेशन होती है, इतनी लाशऊरी तौर पर हो रहा होता है कि हमें उसका कोई इल्म नहीं होता, हमें इदराक नहीं हो पाता, और हमारे शऊर में जो चीज़ आती है वो एहसासात जो हमारे अंदर हो रहे होते हैं उस एक्सपीरियंस के नतीजे में, और क्योंकि हमें वो एहसासात महसूस हो रहे होते हैं, वो चीज़ हमारे शऊर में आई होती है, तो हमें ये लगता है कि ये चीज़ वैसी ही है जैसी हमें लग रहा है। लेकिन जो चीज़ मैं और आप एक्सपीरियंस कर रहे होते हैं बुनियादी तौर पे वो हमारी अपनी सोच होती है, और हम इस तरह से जिंदगी के बेशुमार एक्सपीरियंसेस को, तकरीबन तमाम एक्सपीरियंसेस को अपने जहन से इंटरप्रेट करके, या यूं कह लीजिए बहुत से केसेस में मिस इंटरप्रेट करके, ऐसा या वैसा पॉजिटिव और नॉट पॉजिटिव फील कर रहे होते हैं। सवाल ये है, सोचने की बात यह है कि आपकी जिंदगी में ऐसे कौन से एक्सपीरियंसेस हैं जिनकी इंटरप्रिटेशंस आज आपको अच्छा फील नहीं करने देती। आपकी जिंदगी के कौन से ऐसे वाकयात हैं जिनकी रियलिटी कुछ और है, लेकिन आपने उसको इंटरप्रेट किसी और अंदाज से किया। चंद माह पहले की, तकरीबन पिछले साल की बात है कि मैं बाजार गया और मैंने बाजार में एक बच्ची को देखा, उसके हाथ में एक मोबाइल फोन था। वो बच्ची कोई मांगने वाली बच्ची मालूम हो रही थी होलिये से। तो मेरे जहन में सबसे पहला ख्याल आया कि देखो, पाकिस्तान में लोग मोबाइल फ़ोन, और उसके हाथ में एक एंड्रॉयड फ़ोन था, एक स्मार्टफोन, और मेरे जहन में जो ख्याल आया वो ये कि हमारे यहाँ क्या हाल है कि एंड्रॉयड फ़ोन रखने वाले लोग भी भीख मांगते, और
اس کے اگلے لمحے مجھے خیال آیا کہ another side to it, and that is کہ ہمارے یہاں اتنی اچھائی ہے، حالات اتنے اچھے ہیں کہ ایک بھیک مانگنے والا شخص بھی اینڈرائڈ فون افورڈ کر سکتا ہے. اور یہ دونوں باتیں بظاہر مجھے صحیح معلوم ہو رہی تھی اور یہ مجھے پکچر کا ایک کمپلیٹ رخ لگ رہا تھا. لیکن اس میں بہت سے ایسے پہلو ہیں جس کو میں نے شعوری طور پہ فوری طور پہ نہیں سمجھا تھا. مثلاً مجھے یہ کیسے پتا کہ وہ بچی جس کے ہاتھ میں فون تھا وہ مانگنے والی تھی؟ جسٹ بیکاز اس کا حلیہ میں نے دیکھا تو میں نے یہ سمجھ لیا؟ ممکن ہے کہ وہ بچی کسی کی نوکرانی ہو، ممکن ہے کہ وہ کوئی ماڈل ہو اور کسی جگہ پہ لائک ماڈلنگ کر رہی تھی اور اس کے ہاتھ میں وہ فون تھا، وہ فون کے لیے ماڈلنگ کر رہی تھی. کیا ممکن ہے کہ جو فون اس کے ہاتھ میں تھا وہ اصل نہیں تھا، کوئی کھلونے والا کوئی فون تھا، کوئی ڈمی فون تھا؟ کیا ممکن ہے کہ اس بچی کو کے ہاتھ میں جو فون تھا وہ اس کو کہیں سے پڑا ہوا ملا تھا، اس نے اسی وقت چند سیکنڈز پہلے ہی زمین پہ سے اٹھایا ہو اور میں نے اس چیز کو مس کر دیا ہو؟ اس میں بہت ساری چیزیں ممکن ہیں. لیکن ایز لانگ ایز میں نے ایک انٹرپریٹیشن کو سمجھ لیا، اب ہوگا یہ کہ میں اگر ایک انٹرپریٹیشن مثال کے طور پہ میں اگر کسی کے ساتھ پاس جا کر اس کو بتاتا ہوں کہ جی میں نے روڈ پر ایک بچی کے ہاتھ میں موبائل دیکھا اور پاکستان کے اندر تو اتنے برے حالات ہیں کہ ایک موبائل اینڈرائڈ فون، ایک اسمارٹ فون رکھنے والے انسان کو بھی بھیک مانگنی پڑتی ہے، تو وہ لوگ جو میری اسی طرح کی سوچ رکھتے ہوں گے وہ میری بات سے ایگری کریں گے اور وہ مجھے اپریشیٹ کریں گے. اور میں اگر فرض کیجیے چیز سوشل میڈیا پہ فیس بک پہ کہیں پوسٹ کر دوں تو لوگ اس کو وہ لوگ جن کی یہی سوچ ہوگی they will start liking it. On the other hand اگر کوئی ایسے لوگ ہوں جو کہ اس سے اپوزٹ سوچ رکھتے ہوں، مثلاً کوئی لوگ یہ سوال کریں یا یہ مجھے بتائیں کہ جی اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے حالات اتنے اچھے ہیں کہ یہاں پر ایک بھیک مانگنے والا شخص بھی اینڈرائڈ فون رکھ سکتا ہے. تو باوجود اس کے کہ مجھے یہ بات ایسا لگے گا کہ وہ میرے خیال سے متفق نہیں ہے، ڈس ایگری کر رہا ہے، مگر یہ بات بنیادی طور پہ میرے لیے جاننا زیادہ امپورٹنٹ ہوگا بیکاز یہ چیز میری سوچ کو، میری پرسیپشن کو زیادہ ایکسپینڈ کرے گی، یہ میرے ذہن کو، میری ریالٹی کو انرچ کرے گی. سو بظاہر ایک شخص جو میرے اپوزٹ بات کر رہا ہے وہ میرے خلاف بات کر رہا ہے، لیکن اس کا خلاف بات کرنا میرے لیے دراصل بینیفیشل ہے. اور فرض کیجئے کوئی شخص مجھ سے یہ سوال کرتا ہے کہ آپ سے کس نے کہہ دیا کہ فون اصلی ہے، آپ سے کس نے کہہ دیا وہ بچی مانگنے والی تھی، آپ سے کس نے کہہ دیا وہ فون اسی بچی کا فون تھا؟ اب یہ شخص جو مجھ سے سوال کر رہا ہے اس کے سوالات مجھے سوچنے پر مجبور کریں گے اور یہ چیز میری سوچ کو، میری پرسیپشنز کو ایکسپینڈ کرے گی. NLP میں ہم ایک چیز کہتے ہیں کہ اس سے فرق نہیں پڑتا کہ آپ ایکسٹرنلی کتنے رچ ہیں، میجر فرق اس سے پڑتا ہے کہ آپ انٹرنلی کتنے رچ ہیں. آپ جتنے زیادہ انٹرنلی رچ مائنڈ سیٹ کے ساتھ آپریٹ کر رہے ہوں گے اتنا زیادہ آپ کا ایکسٹرنل دنیا انرچ ہوگی، اتنی زیادہ آپ کی زندگی آسان ہوگی. سو غور کیجیے آپ کی زندگی میں کون سی ایسی چیزیں ہیں جن کی آپ نے کوئی ایک انٹرپریٹیشن بنا لی یا ایک انٹرپریٹیشن سیکھ لی اور اس کو آپ نے اپنی ریالٹی سمجھنا شروع کر دیا. کون سے اینگلز ہیں، کون سے زاویے ہیں جن سے آپ اگر اس کو دیکھنا شروع کریں تو آپ کے سامنے ایک نئی انٹرپریٹیشن آئے گی. سو غور کیجیے گا. اور اگر اس سلسلے میں آپ کو میری کوچنگ کی ضرورت ہو فیل فری ٹو کانٹیکٹ می، سیٹ این اپوائنٹمنٹ، گو ٹو مائی ویب سائٹ kamransultan.com and I'll give you the best coaching I can in this direction. So آج کے لیے یہیں تک بات کرتے ہیں اور جو کچھ میں نے کہا اس کو سوچیے گا، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں خاصی زندگی میں کام آنے والی ہیں. سو تھینک یو ویری مچ. انشاءاللہ زندگی رہی تو اگلے سیشن میں آپ سے پھر بات ہوگی. آج کے لیے اتنا ہی. This is Kamran Sultan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.